السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر الميامين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. اللهم عجل لوليك الفرج وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره، واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول يوم عداوتهم وظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فمن خطبة لمولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه، أيها الناس، إن هذا الشهر شهر فضله الله على سائر الشهور، كفضلنا أهل البيت على سائر الناس، وهو شهر يفتح فيه أبواب السماء وأبواب الرحمة، ويغلق فيه أبواب النيران، وهو شهر يسمع فيه النداء ويستجاب فيه الدعاء ويرحم فيه البكاء، وهو شهر فيه ليلة تنزل الملائكة فيها من السماء فتسلم على الصائمين والصائمات بإذن ربهم إلى مطلع الفجر، وهي ليلة القدر التي قدر فيها ولايتي قبل أن خلق آدم بألفي عام. صيام يومها أفضل من صيام ألف شهر، والعمل فيها أفضل من العمل في ألف شهر. أيها الناس، إن شموس شهر رمضان لتطلع على الصائمين والصائمات، وإن أقمارها ليطلع عليهم بالرحمة. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإن خير الزاد التقوى. بندگان خدا، میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی تلقین کرتا ہوں، اس لیے کہ بہترین زادرہ، بہترین توشہ آخرت ہے. ماہ مبارک رمضان کی آمد آپ سب کو مبارک ہو. حلول ماہ مبارک رمضان، یہ وہ مہینہ ہے کہ جو جنت کا ایک ٹکڑا ہے، خدا جسے عنایت فرمائے، اس کے تمام ساعات، تمام لمحات رحمت و برکت و مغفرت سے مملو ہے. ماہ مبارک رمضان بہترین فرصت ہے، بہترین غنیمت ہے کہ انسان اس مہینے میں
زیادہ سے زیادہ تقوی الہی پرہیزگاری کی طرف توجہ کرے، یہی سب سے افضل ترین عمل ہے، جس طرح سے مولا امیر المومنین صلوات اللہ وسلم علیہ جب سوال کیا حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ جب ماہ شعبان کے آخری جمعے میں ماہ مبارک رمضان کے فضائل کے حوالے سے خطبہ دے رہے تھے، جسے خطبہ شعبانیہ کہا جاتا ہے، مسلسل اس مہینے کی برکات، عظمتوں، رحمتوں، مغفرتوں کا ذکر فرمایا، جب فضائل بیان کر رہے تھے اس وقت مولا امیر المومنین دوران خطبہ کھڑے ہوئے اور آپ نے سوال کیا، یا رسول اللہ اس مہینے میں سب سے افضل ترین عمل کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا الورع عن محارم اللہ، افضل ترین عمل محرمات الہی سے پرہیز کرنا ہے، خدا کی حرام کی ہوئی چیزوں سے پرہیز کرنا، اس سے بچنا، یہ سب سے افضل ترین عمل ہے۔ انسان کے لیے حکم بھی یہی ہے، جدوجہد کرنا ہے، کوشش کرنا ہے۔ جو قرآن کریم کی آیت ہے کہ جو شخص اپنے گھر سے اللہ کی طرف ہجرت کرتے ہوئے نکل پڑے، کوشش کرتا رہے اور اس راستے میں اس کی موت واقع ہو، تو فقد وقع اجرہ علی اللہ، اس کا اجر خداوند متعال کے علاوہ دوسرا کوئی نہیں جانتا، صرف خدا کو معلوم ہے اس شخص کی پاداش اور اجر و ثواب کیا دینا ہے، یہ صرف خدا بہتر جانتا ہے۔ وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، جو اپنے گھر سے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کرنے کی نیت سے نکل پڑے، اس کی تفسیر جو ائمہ طاہرین علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے، وہ ایک تو ہر آیت کا شان نزول ایک ظاہری ہے کہ ایک شخص جو مکے سے نکلا ہجرت کرنے کے لیے اور راستے میں اس کی موت واقع ہو گئی، وہ ایک شخص معین ہے، لیکن یہ آیت صرف اسی ایک شخص کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ آیت اس کے مصادیق بہت عمومی ہیں کہ وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ، سے مراد اپنے نفس کے گھر سے جو نکلے۔ ہم سب اپنے نفس کے غلام ہیں، اس غلامی سے ہم نکلے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہجرت کرنے کی نیت سے، اور اس راستے میں انسان تکالیف اٹھاتے ہوئے موت اس کی واقع ہو جائے، اس کا مقام، اس کی منزلت صرف خدا کی کوئی اور نہیں جانتا۔ ماہ مبارک رمضان بہترین فرصت و غنیمت ہے کہ انسان تھوڑا سا اپنا محاسبہ کرے، اپنے تزکیہ اور تربیت کی طرف متوجہ ہو۔ اگر زیادہ اعمال انجام نہ دے سکے، محرمات سے اپنے آپ کو بچاتا رہے، تو یہ بھی بہت بڑی بات ہے۔ عمل کیفیت سے اس کی فضیلت ہے، کیفیت عمل کی فضیلت ہے، کثرت عمل کی کوئی زیادہ فضیلت نہیں ہے۔ آپ کس کیفیت کے ساتھ عمل انجام دے رہے ہیں، کس دل کے ساتھ اعمال اپنے رب کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں، اس کی زیادہ فضیلت ہے۔ یہ نہیں ہے کہ دن رات آپ مسلسل، البتہ درست ہے کہ بن نوافل انسان نوافل کے ذریعے سے اللہ سے قریب ہوتا ہے، واجبات تو ہے ہی، اس کو تو ہر حال میں ادا کرنا ہے، لیکن مستحبات
اور نوافل کے ذریعے سے انسان یہ مقامات حاصل کرتا ہے اور اپنے رب سے قریب ہوتا ہے، لیکن مستحبات وہ جو انسان معرفت کے ساتھ، بصیرت کے ساتھ، حضور قلب کے ساتھ، پاک و پاکیزہ دل کے ساتھ انجام دے، وہی اعمال مقبول بارگاہ رب العزت ہوتے ہیں، اور وہ اعمال وہ عبادات کہ جس میں دل ساتھ نہ دے، صرف لقلقہ لسانی ہو، صرف محض ایک اٹھک بیٹھک ہو، معرفت سے عاری، بصیرت سے عاری، ایسی عبادت عادت تو کہلائے گی لیکن عبادت نہیں کہلائے گی۔ لہٰذا انسان جو بھی عمل انجام دے، بصیرت کے ساتھ، معرفت کے ساتھ، خدا شناسی کے ساتھ انجام دے، تو یہ اگر تھوڑا سا بھی عمل ہے لیکن تقویٰ کے ساتھ ہے، پرہیزگاری کے ساتھ ہے، طہارت قلب و طہارت لسان کے ساتھ ہے، تو یہی عمل چاہے کتنا بھی چھوٹا ہو بارگاہ الہی میں قبول ہے۔ اس لیے کہ تمام اعمال کی قبولیت کی جو بنیادی شرط ہے وہ دو چیزیں ہیں، دعاؤں کے استجابت کے لیے بھی یہی دو چیزیں شرط ہیں، عقل حلال اور صدق مقال۔ جو آپ جس زبان سے دعا کر رہے ہیں وہ زبان بھی پاک ہو، اور جس وجود سے آپ دعا مانگ رہے ہیں، اعمال انجام دے رہے ہیں، وہ وجود بھی محرمات سے پاک ہو، حرام چیزوں سے پاک ہو۔ عقل حلال یعنی آپ کا کھانا پینا حلال ہے، اور صدق مقال بھی ہے، گفتگو میں سچائی ہے، جھوٹ نہیں بولتے۔ اگر یہ دونوں شرائط پوری ہیں تو یقیناً اعمال بھی قبول ہیں اور دعائیں بھی مستجاب ہیں۔ ایک مرتبہ درود بھیجیے محمد والے۔ مولا امام جعفر صادق صلوات اللہ وسلم علیہ، فرماتے ہیں اپنے آبا اور اجداد سے روایت بیان کرتے ہوئے کہ مولا امیر المومنین صلوات اللہ وسلم علیہ نے مسجد کوفہ میں ماہ مبارک رمضان کے پہلے دن یہ خطبہ ارشاد فرمایا، ایها الناس ان هذا الشهر شهر فضله الله على سائر الشهور۔ لوگو، یہ وہ مہینہ ہے کہ جسے خدا نے تمام دوسرے مہینوں پر اسی طرح سے فضیلت دی ہے کہ فضلنا اہل البیت على سائر الناس، جس طرح سے ہم اہل بیت کو تمام لوگوں پر خدا نے فضیلت دی ہے، اسی طرح سے اس مہینے کو اللہ نے دیگر تمام مہینوں پر فضیلت عطا کی ہے۔ وَهُوَ شَهْرٌ يُفْتَحُ فِيهِ أَبْوَابُ السَّمَاءِ وَأَبْوَابُ الرَّحْمَةِ، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں آسمان کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں، رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ وَيُغْلَقُ فِيهِ أَبْوَابُ النِّيرَانِ، اور جہنم کے تمام دروازے بند کیے جاتے ہیں۔ وَهُوَ شَهْرٌ یسمع فیہ النداء ویستجاب فیہ الدعاء ویرحم فیہ البکاء، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ندائیں سنی جاتی ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور جو گریہ وزاری کرتا ہے اس پر خدا اپنی رحمت عنایت فرماتا ہے، مشمول رحمت الہی قرار پاتے ہیں یہ آنسو۔ وہو شہر فیہ لیلتن تنزل الملائکۃ فیہا من السماء، اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں ایک ایسی رات ہے کہ جس میں ملائکہ آسمان سے نازل ہوتے ہیں،
فتسلم علی الصائمین والصائمات، روزہ دار مرد اور خواتین پر سلام کرتے ہیں، بإذن ربهم الى مطلع الفجر، اپنے پروردگار کے اذن سے صبح تک رات بھر ملائکہ رحمت آسمان سے نازل ہوتے ہیں اور روزہ دار مرد و خواتین پر سلام کرتے ہیں، اور جنہیں ملائکہ سلام کریں ان کا کیا مقام ہوگا. وہیا لیلۃ القدر التی قدر فیہا ولایتی قبل ان خلق آدم بالف عام. اور لیلۃ القدر یا قدر والی رات وہ رات ہے کہ جس میں خدا نے میری ولایت کو حضرت آدم کے خلقت سے 2000 سال قبل مقدر میں رکھا. صیام یومها افضل من صیام الف شهر. یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں اس کے دن کے روزے 1000 مہینوں کے روزوں سے افضل ہے. والعمل فیها افضل من العمل فی الف شهر. اور اس مہینے میں عمل انجام دینا 1000 مہینوں میں عمل انجام دینے سے افضل ہے. ایوہ الناس ان شموس شہر رمضان لتطلع علی الصائمین والصائمات وان اقمارہ لیطلع علیہم بالرحمہ. لوگو، اس مہینے میں سورج اور چاند روزہ دار مرد اور خواتین پر رحمت الہی لے کر طلوع ہوتے ہیں. وما من یوم وليلة من الشهر إلا والبر من الله تعالى يتناثر من السماء على هذه الأمة. اور کوئی دن اور کوئی رات ایسے نہیں کہ جس میں اللہ کی جانب سے اس امت پر نیکی اور احسان کا نزول نہ ہو رہا ہو. فمن ظفر من نثار اللہ بدرة کرم علی اللہ یوم یلقاها. پس جو شخص اگر یہ جو موتیاں آسمان سے زمین پر بکھر رہی ہوتی ہیں، یہ موتیاں جو آسمان سے زمین پر نازل ہوتی ہیں، ان موتیوں میں سے کسی ایک موتی کو بھی پا لے تو خداوند متعال اسے قیامت کے دن اپنے بارگاہ میں مکرم و معزز قرار دیتا ہے. وما کرم عبد علی اللہ الا جعل الجنۃ مثواہ. اور کوئی ایسا بندہ نہیں ہے کہ جسے خدا اپنی بارگاہ میں کرامت اور عزت بخشے اور اس کا ٹھکانہ جنت نہ ہو. ماہ مبارک ہے رمضان کی یہ فضیلتیں ہیں، یہ جو موتیاں ہیں، خداوند متعال ہمیں اپنی ظرفیت کے مطابق ان موتیوں کو چننے کی ہمیں توفیق عنایت فرمائے. لیکن حقیقی موتی کیا ہے؟ ایک شاعر کہ جو بظاہر دشمن اہل بیت ہے، عمر ابن عاص، اس کے زبان سے اور فضیلت وہی ہے، الفضل ما شہدت به الاعداء. فضیلت وہی ہے کہ جس کی گواہی دشمن بھی دے. اس کے کچھ اشعار ہیں کہ جس میں وہ بیان کرتا ہے کہ حقیقی موتی کیا ہے. علی الدر والذهب المصفى، علي الدر والذهب المصفى، وباقي الناس كلهم تراب. هو البكاء في المحراب ليلا، هو الضحاك اذا اشتد الضراب. هو النبأ العظيم وفلك نوح، هو النبأ العظيم وفلك نوح، وباب الله وانقطع الخطاب. بہت ہی مشہور و معروف قصیدہ ہے، بہت طویل قصیدہ ہے، جس میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے فضائل بیان ہوئے ہیں. اس میں سے یہ چند بسرے ہیں کہ علی الدر والذهب المصفى. علی ہی
حقیقی موتی اور پاک و پاکیزہ خالص شدہ سونا ہے۔ وباقی الناس کلہم تراب، باقی تمام افراد جتنے بھی ہیں وہ سب کے سب مٹی ہیں۔ ایک شخص کہتا ہے کہ جب میں نے یہ اشعار پڑھے تو مجھے تعجب ہوا اور میں نے کہا کہ یہ شاعر نے کفر کیا، بہت یعنی غلو کیا، لیکن جب میں متوجہ ہوا کہ ان اشعار کی حقیقت کیا ہے تو تب میرے سمجھ میں آیا۔ اس لیے کہ وباقی الناس کلہم تراب میں تمام جتنے بھی انسان ہیں اول سے لے کر آخر تک تمام کے تمام مٹی ہیں۔ کہتا ہے حضرت آدم، حضرت آدم سے کیسے افضل، دیگر انبیاء سے کیسے افضل، پھر کہتا ہے جب میں نے توجہ کیا تو سمجھ میں آیا کہ حضرت آدم تراب سے خلق ہوئے ہیں، مٹی سے خلق ہوئے ہیں، تو وہ گویا تراب کے بیٹے ہیں، اور امیر المومنین کا جو لقب ہے وہ ابو تراب ہے، یعنی تراب کا باپ ہے۔ تو باپ افضل ہوتا ہے یا بیٹا افضل ہوتا ہے؟ علی الدر والذہب المصفى وباقی الناس کلہم تراب، علی ہی حقیقی موتی اور خالص سونا ہے، اور باقی جتنے بھی افراد ہیں وہ تمام کے تمام مٹی ہیں، اور ابو تراب ہی حقیقی موتی اور سونا ہے۔ پھر اس کے بعد ہو البقاء فی المحراب لیلا، علی وہ ہے کہ جو راتوں میں اللہ کی بارگاہ میں اپنی ریش مبارک پکڑ کر گریا کرتا ہے، ایسے تڑپتا ہے جیسے مار گزیدہ تڑپتا ہو۔ ہو الضحاک اذا اشتد الضراب، لیکن میدان جنگ میں جب جنگ بہت زیادہ شدت اختیار کر رہی ہوتی ہے تو اس وقت علی ہنستا ہوا نظر آتا ہے۔ الحمدللہ ہمیں خدا کا جتنا بھی ہم شکر ادا کریں کم ہے کہ اس نے اس دروازے سے ہمیں وابستہ رکھا ہے۔ ہمارے تمام اعمال، تمام عبادتیں، جو کچھ بھی ہم انجام دیتے ہیں، رب کی معرفت بھی انہی کے ذریعے سے ہوئی ہے۔ تمام اعمال، تمام عبادات انہی کے ذریعے سے خدا قبول فرماتا ہے، انہی کے وسیلے سے خدا ہماری تمام مشکلات کو حل فرماتا ہے، اور یہی کشتی نجات ہیں۔ ہو النبو العظیم و فلک نوح، یہی نبع عظیم ہے جو اما یتساءلون کی جو پہلی آیت ہے، ہو النبو العظیم و فلک نوح، اور یہی نبع عظیم ہے اور کشتی نجات ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان مثل اہل بیتی کمثل سفینۃ نوح من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا غرق وہوا، کہ میرے اہل بیت کی مثال کشتی نوح کی مثال ہے، جو اس کشتی میں سوار ہوا وہ نجات پا گیا، جو پیچھے رہ گیا وہ غرق ہوا۔ خداوندہ ہمارے تمام طاعات و عبادات کو بحق محمد و آل محمد اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمارے محرومین کی مغفرت فرما، تمام مؤمنین و مؤمنات دنیا میں جہاں کہیں بھی آباد ہیں سب کی جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما، سب کو صحت و سلامتی و طول عمر عنایت فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی مشکلات کو آسان فرما، جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ اور عاجلہ عنایت فرما، جو بے گناہ اسیر ہیں انہیں جلد از جلد اس قید سے نجات عنایت فرما۔ باری الہ تمام مسلمانان عالم کو اتحاد و اتفاق کی طاقت و قوت عنایت فرما، پرچم اسلام کو سربلند و سرفراز فرما، دشمنان اسلام جو ہدایت کے قابل نہیں انہیں نیست و نابود فرما، دشمنان اسلام، دشمنان مکتب تشیع اسلام کے خلاف، مکتب تشیع کے خلاف جو سازشیں کر رہے ہیں، پروردگار ان کے ان تمام مکر و فریب اور ان کے ان تمام سازشوں کو انہی کی طرف واپس پلٹا دے۔ باری الہ
ظالموں کو ظالموں کے ذریعے نابود فرما، منجے عالم بشریت آقا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں سے قرار دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام، رب الأرباب وإله كل معلوم وخالق كل مخلوق ووارث كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط، أنت الله لا إله إلا أنت الأحد المتوحد الفرد المتفرد، وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم، والصلاة والسلام على محمد النبي رحمة سيد المرسلين، وعلي بن أبي طالب سيد الوصيين، وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعين، والحسين شهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين، وعلي بن الحسين زين العابدين، ومحمد بن علي باقر علم الأولين والآخرين، وجعفر بن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين، وموسى بن جعفر الكاظم من أولاد النبيين، وعلي بن موسى الرضا من عترة براءة المتقين، ومحمد بن علي الجواد ولي المؤمنين، وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخاشعين، والحسن بن علي سيد الأوصياء المنتجبين، والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد آبائه على خلقك، المودي نبيك ووارث علم الماضيين من الوسيين، الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء، وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما مليت ظلما وجورا، وعجل لنا اللهم ظهوره، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، برحمتك يا أرحم الراحمين۔ مومن الکرام، ہفتے کے حالات و واقعات کے حوالے سے کچھ عرض کرنے سے قبل ایک ضروری نقطہ نماز جماعت سے متعلق۔ بعض مومنین نماز جماعت میں شامل ہونے میں انہیں مشکل پیش آتی ہے کہ کس وقت نماز جماعت میں شامل ہونا چاہیے، تو ان کے لیے عرض ہے کہ کسی بھی رکعت میں نماز میں شامل ہونے کا جو وقت ہے وہ اول قیام سے رکوع تک ہے۔ اول قیام سے رکوع تک کسی بھی رکعت میں آپ شامل ہو سکتے ہیں۔ اگر رکوع سے پیش نماز سر اٹھا لے تو پھر آپ اس کے بعد شامل نہیں ہو سکتے، یا اگر اس طرح سے ہو کہ آپ رکوع کے لیے جھک رہے ہوں اور پیش نماز رکوع سے اٹھ رہا ہو تو بھی آپ کی یہ رکعت کاؤنٹ نہیں ہوگی۔ آپ کو انتظار کرنا چاہیے اگلی رکعت کا،
تاکہ اگلی رکعت میں شامل ہوں. اگر کوئی شخص دوسری رکعت میں نماز میں شامل ہوتا ہے تو ظاہر ہے کہ دوسری رکعت میں پیش نماز حمد و سورہ کے بعد قنوت پڑھے گا تو آپ بھی اس قنوت میں شامل ہو جائیں, یہ کوئی مشکل نہیں ہے, کسی رکن کا اضافہ نہیں ہوگا. حمد اور سورہ کے بعد آپ قنوت میں شامل ہو سکتے ہیں, قنوت آپ پڑھ سکتے ہیں. دوسری رکعت میں آپ کی اپنی قنوت ہوگی اور جماعت کے متابعات میں یہ دو قنوت ہو جائیں گے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. یاد رکھیے گا کہ اول قیام سے لے کر رکوع تک یہ وقت ہے, اس وقت میں کسی بھی رکعت میں آپ شامل ہو سکتے ہیں. اگر کوئی شخص نماز جمعہ میں شامل ہوتا ہے پہلی رکعت میں رکوع سے قبل یا دوسری رکعت میں بھی اگر رکوع سے قبل شامل ہوتا ہے تو اس کی نماز درست ہے. ایک مرتبہ درود بھیجیے محمد والا. مومنین کرام, ہفتے کے اہم حالات کے بارے میں کچھ عرائض آپ کی خدمت میں عرض کرنا تھا لیکن اب دامن وقت میں جگہ نہیں رہ گئی, صرف ایک دو نقطے آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. اس وقت ملک کی جو صورتحال ہے, یہ ہفتے بھر سے ایک عجیب تماشا ہو رہا ہے کہ جو شاید کسی ملک میں ایسا نہ ہوا ہو. ایک صاحب آتے ہیں قاسم سوری صاحب, وہ آ کے یہ عدم اعتماد کے اس تحریک کو مسترد کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ امریکہ مراد آباد کے نعرے لگتے ہیں, غدار ہے غدار ہے امریکہ کا جو یار ہے, یہ ہمارے سلوگن تھا جو الحمدللہ 70 سالوں میں پہلی مرتبہ پارلیمنٹ میں یہ نعرہ گونجا. اور بہت سے لوگوں کو جو کہتے ہیں کہ بھیکاری کو کوئی اختیار نہیں ہے, بیگرز کے ناٹ چوزر, تو ان کو یہ چیزیں بہرحال ہضم نہیں ہوئی. اور پھر ایک عمر صاحب آتے ہیں, آ کر یہ تمام چیزیں مسترد کرتے ہیں اور واپس پہلی شکل و صورت میں اسمبلی بھی بحال ہوتی ہے اور تمام چیزیں واپس پہلی شکل میں لوٹ آتی ہیں. یہ جو ڈپٹی اسپیکر نے قاسم سوری صاحب نے جو مسترد کیا تھا اس کو عمر صاحب پھر مسترد کرتے ہیں, اور عمر کی کیا خدمات ہیں وہ تو آپ کو زیادہ بہتر معلوم ہے. شیطان و بزرگ کی خدمت کون کر رہا ہے یہ بھی آپ کے علم میں ہے کہ اول صدر اسلام سے لے کر اب تک پوری دنیا جس مصیبت میں مبتلا ہے اس کی وجہ بھی کون ہے, یہ بھی آپ کو معلوم ہے. اور اب الحمدللہ وطن عزیز ایک نئے راستے پر, آزادی کے راستے پر, غلامی سے نجات کے راستے پر چل پڑا تھا. پھر ایک عمر صاحب نے آ کر, ظاہر ہے ان کو اس غلامی سے نکلنا, شیطان کی غلامی سے نکلنا پسند نہیں ہے, وہ پھر ایک مرتبہ اسی غلامی کی طرف ہمیں واپس لے جانے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن آپ دیکھیے گا صورتحال پھر پلٹے گی انشاءاللہ. یہ جو غلامی کا جو توق ان کے گلے میں پڑا ہے یہ پوری زندگی تک ان کا پیچھے چھوڑنے والا نہیں ہے. انشاءاللہ ایک مرتبہ پھر خداوند متعال کے اس ماہ مبارک رمضان کی برکتوں سے, اس ماہ مبارک رمضان کے برکت سے انشاءاللہ عرض پاک پر خداوند متعال پھر سے اپنے رحمت نازل فرمائے اور وطن عزیز کو خداوند متعال استحکام عطا فرمائے اور ان شیاطین کی غلامی سے نکلنے کی خدا ہمیں توفیق عنایت فرمائے. تمام مجاہدین اسلام
مخصوصاً حزب اللہ، انصار اللہ، حشد الشعبی اور تمام مولا امام زمانہ کے وہ گمنام سپاہی جو مختلف محاذوں پر دشمنوں کے خلاف نبرد آزما ہے، ان کی فتح و نصرت کے لیے تمام شیعان حیدر کرار شرق و غرب عالم میں جہاں کہیں بھی آباد ہے، ان سب کی جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے علماء ربانین، آیات و عزام کی صحت و سلامتی اور طول عمر سید بزرگوار سید حسن نصر اللہ، رہبر معظم سید علی حسینی خامنائی، آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی سیستانی کے صحت و سلامتی اور طول عمر کے لیے، اور بخصوص برائے ظہور فرزند زہرا آقا امام زمانہ تین مرتبہ بلند آواز سے درود پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفره انہ کان توابا۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔